وأحسن منك لم تر قط عيني وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں اللہم صلی اللہ سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد بعدد کل ذرت مہتا الف الف مرت سامعین و ناظرین کرام السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ سامعین کرام سورہ مومنون آیت نمبر 116 سے 118 حصہ اول درس نمبر 1587 آج کا موضوع کیا ہم سوئی ہوئی قوم ہیں اس کے ساتھ آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں سب سے پہلے گزشتہ سبق کا اعادہ ہوگا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا افحسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون کیا تم یہ خیال کرتے ہو کہ ہم نے تم کو بے فائدہ پیدا کیا ہے اور یہ کہ تم ہماری طرف لوٹ کر نہیں آؤ گے سامعین کرام سورہ مومنون آیت نمبر 116 لفظی ترجمہ فتعالی اللہ الملک الحق بس بہت ہی عالی شان ہے جو حقیقی بادشاہ ہے سچا بادشاہ ہے لا الہ الا ہو کوئی معبود نہیں ہے ماں سوا اس کے رب العرش القریب عرش عظیم کا مالک ہے وَمَنْ يَدْعُ مَعَ اللَّهِ إِلَٰهًا آخَرَ اور جس نے اللہ کے ساتھ کسی اور معبود کو پکارا لا برہان لہ بہ جس کی اس کے پاس کوئی سند یا دلیل نہیں عند ربہ فَإِنَّمَا حِسَابُهُ عِندَ رَبِّهِ تو اس کا حساب اسی کے رب کے ہاں ہوگا اِنَّهُ لَا يُفْلِحُ الْكَافِرُونَ حقیقت یہ ہے کہ کافر نجات نہیں پائیں گے وَقُرْ رَبِّ اغْفِرْ وَارْحَمْ اور آپ کہہ دیجئے کہ اے میرے رب مجھے بخش دے اور مجھ پر رحم کر اور آپ سب رحم کرنے والوں سے بہتر رحم کرنے والے ہیں سب سے بہتر رحم کرنے والے ہیں آخری تین آیات کا ہم مطالعہ کر رہے ہیں اور بہت بنیادی مضمون ہے اور تمام مضمون کو سمیٹ دیا گیا ہے یا آپ ایک کہہ لیں ایک قسم کا خلاصہ ہے خلاصہ کلام خلاصہ سورت آپ کہہ لیں دیکھیں سورہ مومنون میں آغاز میں آپ کو میں نے بتایا تھا کہ قد افلح المؤمنون یقیناً کامیاب ہو گئے مومن اور یہاں پہ ہے آج کی آیت میں انہو لا یفلح الکافرون کافر نجات نہیں پائیں گے کامیاب نہیں ہوں گے کافر دیکھیں حقیقت یہ ہے کہ پکارنے کے لائق ایک ہی ذات ہے اور وہ اللہ کی ہے آج کا جو ہم پڑھ رہے ہیں آیت نمبر 117 وَمَنْ يَدْعُ مَعَ اللَّهِ إِلَٰهًا آخَرَ اور جس نے بھی اللہ کے ساتھ کسی اور
معبود کو پکارا. اس پہ ہم بات کریں گے, لیکن پہلے 116 نمبر آیت ہے اور اس سے یعنی پہلے جو آیت گزری ہے, افحسبتم انما خلقناکم عبثا, تمہارا کیا خیال ہے کہ تمہیں میں نے عبث بنایا ہے, فضول پیدا کیا ہے؟ تو یہ بات غلط ہے. دیکھیں, انسان یا تو اللہ کو پکارے گا یا نہیں پکارے گا, یا اللہ کو رب بنائے گا یا رب نہیں بنائے گا, یا اللہ کی بندگی کرے گا یا اللہ کی بندگی نہیں کرے گا. یہ دیکھیں, میں ذہن میں یہ سوچ رہا ہوں, اب الفاظ دو تین جملے میں نے آپ کے سامنے دہرائے, لیکن میں یہ سوچ رہا ہوں کہ لوگ اسے عام مفہوم میں لے لیں گے میری باتوں کو, عام مفہوم میں, کیونکہ آپ یہ کہیں گے کہ ہم تو اللہ کے سوا کسی کو رب نہیں بناتے, آپ یہ کہیں گے اللہ کے سوا کسی کی ہم بندگی نہیں کرتے, آپ یہ یعنی یہ آپ سوچ رہے ہیں ذہن میں. میں کچھ اور سوچ رہا ہوں, اور میں اس کے حقیقی معنی کی طرف سوچ رہا ہوں. دیکھیں, ایک بات نوٹ کر لیں کہ بلند ذات فتعالی اللہ الملک الحق, بڑا ہے اللہ تعالیٰ, بہت ہی عالی شان ہے جو سچا بادشاہ ہے. ایک ایک جملے پہ آپ غور کریں نا, تو آپ کو کافی اس میں گتھیاں سلجھ جائیں گی. اصل میں آج جو ہے, دیکھیں میں پھر آغاز میں آپ کو کہہ دوں کہ میں کوئی عام آپ کو درس کی تفسیر یا اس طرح کوئی میرا ارادہ نہیں ہے کہ میں روایتی طور پہ آپ کو کچھ کہوں, نہیں. دراصل قرآن جو ہے ہمارا حال ہے, یہ صرف قال نہیں ہے, یہ حال ہے. یا تو آپ پہ یہ حال طاری ہوگا یا نہیں ہوگا. ہم پہ ایک حال طاری ہو چکا ہے, ہم اپنے اوپر ایک حال طاری کر چکے ہیں, اور وہ دنیا ہے. دنیا کے خیال اور دنیا کے حال میں ہم بس رہے ہیں, جی رہے ہیں, اسی طرح ہم جینا چاہتے ہیں, اور ہماری کوئی سوچ ہی نہیں ہے. اس پہ آپ ذرا غور کریں نا, اس بات پہ. قرآن, میں دوبارہ یہ بات کہہ رہا ہوں, قرآن دراصل ایک حال ہے جو کہ آپ یعنی جب تک آپ پہ یہ حال طاری نہیں ہوگا تو قرآن کے حقیقی مفہوم کو آپ سمجھ نہیں پائیں گے. آپ کی بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ مثال کے طور پہ وجد ہے, وجد, یا میں آپ کو کیا یعنی مثال کے طور پہ میں آپ کو مثال دوں, کوئی آپ کو کسی جگہ کی تعریف کرے کہ وہ جگہ بڑی شاندار ہے اور عالی شان ہے, یہ ہے وہ ہے, یا مثال کے طور پہ گرمی میں اگر آپ کے سامنے کوئی کالام کی موسم بیان کرے. میں خود جا چکا ہوں, 15-20 سال ہو چکے ہوں گے, تو اب وہاں ہم جب پہنچے, گرمی کا موسم تھا, یہاں جب مردان میں تھے نا, یہاں گرمی تھی, وہاں پہنچے تو وہاں ٹھنڈ لگ رہی تھی ہمیں. پھر اب یہاں پہ اگر کوئی وہاں گیا نہیں ہے اور وہ مجھے حال یا کسی کو بھی اس کا واقعات بیان کرے یا ٹیلی فون پہ بتائے کہ یار یہاں بڑی سردی ہے اور یہ ہے وہ ہے, تو یہاں تو ہم گرمی میں جھلس رہے ہیں نا. اب وہاں صرف الفاظ کے کہنے سے تو ہمیں سردی نہیں لگے گی, یا وہ حال, اس حال میں تو ہم نہیں پہنچیں گے. کالام کا جو موسم ہے یا جو مری کا موسم ہے, اگر کوئی ٹیلی فون پہ ہمیں خبر دے بڑا اچھا موسم ہے یہ وہ, تو وہ الفاظ ہی ہوں گے, اس کو ہم محسوس نہیں کر سکیں گے کیسا ہے موسم. یا کوئی کھانا ہے, مثال کے طور پہ کہیں بڑا اچھا, بعض اوقات ہم فیس بک پہ دیکھتے ہیں بڑی, کہتے ہیں بڑی اچھی مٹھائی ہے یا وہاں کے کھانے اچھے ہیں. اب میں اپنے آپ کا, اپنے آپ کی بات کروں, اپنا واقعہ سناؤں. واقعات تو آپ سنتے ہیں نا بڑے شوق سے. ایک دفعہ ہم گئے تھے ملتان, میرے ساتھ میرا بھتیجا تھا,
ایک دو راتیں میرے خیال سے ہم نے گزاری تھی. بہرحال تو وہاں گئے تو وہاں ہم نے ایک دکان میں, اب یہ میں سچا واقعہ بیان کر رہا ہوں, تو وہاں ایک دکان میں یعنی ہم نے وہ پیا سوڈا. اب وہ سوڈے کی دکان تھی, بڑی دکان تھی, ملتان والے جانتے ہوں گے جو بھی اگر ملتان میں سن رہے یا جو گیا ہے. بہرحال ہم نے وہاں پیا, ایک گلاس پیا تو اتنا اچھا تھا, مزیدار تھا کہ ہم نے پھر دوسرا بھی پی لیا. پھر دوسرے دن ہم دوبارہ گئے پھر وہاں, پھر ہم نے پیا. اچھا میں آپ کو یہ بتاؤں کہ ہم نے ایسا سوڈا ملتان جو ایک دکان ہے, مجھے تو یاد بھی نہیں ہے اور نہ میں کوئی اس کی ایڈورٹائزمنٹ کر رہا ہوں, تو ویسا سوڈا ہم نے نہیں پیا. اب میں آپ کو اگر لاکھ بھی بتاؤں کہ کیسا تھا سوڈا تو آپ تو بس سوچتے ہی رہ جائیں گے. ہاں ملتان والے جنہوں نے وہاں پیا ہو, ذائقہ چکھا ہو, تو وہ ان کو فوراً پتہ چل جائے گا کہ ہاں ہماری وہ دکان میں. تو یہ اس طریقے سے بات ہے, میں قرآن کی بات کر رہا ہوں آپ کو. یہ قرآن جو ہے ایک حال ہے, یہ حال اگر آپ پہ طاری نہیں ہے تو بس آپ اس کے جو ذائقہ ہے اس سے آگاہ نہیں ہو سکتے. یہاں پر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک بات مجھے یاد آ رہی ہے, ذاق طعم الایمان من رضی باللہ ربن و بالاسلام دینن و بمحمد النبی صلی اللہ علیہ وسلم. کیا خوبصورت بات ہے. حضور فرماتے ہیں کہ اسلام کا ذائقہ اس نے چکھا جو اللہ کے رب ہونے پر راضی رہا, راضی ہو گیا. الفاظ کو تو آپ دیکھیں نا, گرامر کیسے ہو گیا, راضی ہو گیا, ہمیں تو پتہ بھی نہیں ہے راضی ہونا کیا ہوتا ہے. یہ الفاظ تو نہیں ہے کہ بس آپ کہیں میں راضی ہوں, نو, یہ کیفیت ہے. من رضی باللہ ربن و بالاسلام دینن, اور یہ راضی ہو گیا کہ اسلام میرا طرز حیات ہے, اسلام میرا طرز زندگی ہے. اب یہ الفاظ تو نہیں ہے, یہ تو آپ اسلام میں داخل ہوں گے تو پھر آپ راضی ہوں گے. دیکھیں میاں بیوی کی جب شادی ہوتی ہے, مجھے معاف کریں میں حدیث میں ایک اور چیز آپ کو بیان کر رہا ہوں, میاں بیوی کی شادی ہوتی ہے, دونوں ایک دوسرے سے ناواقف ہیں, شوہر بھی انجانے خوف میں مبتلا ہوتا ہے, پتہ نہیں کیسی ہوگی بیوی, بیوی بھی سہمی اور ڈری ہوتی ہے اندر سے نا, تو ظاہر ہے کہ دونوں ایک دوسرے سے ناشنا ہیں. لیکن ایک مہینہ جب ایک دوسرے کے ساتھ دونوں اچھا سلوک کرتے ہیں تو بیوی بھی اچھی ثابت ہوتی ہے اور شوہر بھی اچھا ہوتا ہے, اور ان کو پھر وہ مزہ آنے لگتا ہے, زندگی کا مزہ, جو ازدواجی زندگی کا مزہ. تو اب یہ تو دیکھیں, کسی کو آپ کہیں کہ اب یہ لوگ بیان کریں کسی کو کہ بھائی شادی اتنی اچھی, اتنی مزہ اور یہ اور وہ, تو وہ تو یہ ایسی بات ہے. یعنی آپ جب ایک چیز کے دائرے کے اندر داخل ہو جائیں اور پھر وہاں محسوس کریں تو تب, میرے خیال میں آپ سمجھ گئے ہوں گے. بہرحال میں وہ حدیث کی طرف دوبارہ آتا ہوں کہ دین پر راضی ہو گیا, وہ بالاسلام دین و بمحمد النبی, اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی ہونے پر وہ راضی ہو گیا. یہ دیکھیں اس میں اگر آپ دیکھیں تو یہ ماضی کی باتیں ہیں, راضی ہو گیا, اللہ میرا رب ہے, راضی ہو گیا, دین میرا اسلام ہے, راضی ہو گیا, محمد میرے پیشوا ہیں, تو یہ دین کا مزہ چکھے گا. اچھا اب تھوڑی سی میں آپ کو ایک اور آیت کی طرف توجہ دلاتا ہوں, وہ بڑی ہی یعنی لرزا دینے والی آیت ہے. قل ان کان آباؤکم,
قل ان کان آباؤکم و اخوانکم آباؤکم و ابناؤکم و اخوانکم و ازواجکم و عشیرتکم و اموال اقترفتموها و تجارتا تخشون کسادها و مساکن تردونها احب الیکم من اللہ و رسولہ و جہاد فی سبیلہ فتربصوا حتی یأتی اللہ بامرہ. ترجمہ اس کا یوں ہے, او کما قال, آیت میں اگر میں نے تھوڑی بہت وہ کی ہو, ترجمہ اس کا یہ, آٹھ چیزیں ہیں, آٹھ چیزیں اللہ تعالیٰ نے گنوائی ہیں نام لے کے, کہ اگر یہ چیزیں تمہیں اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول سے زیادہ پیاری ہیں اور اس کے راستے میں جد و جہد سے زیادہ محبوب ہیں, احب الیکم من اللہ و رسولہ و جہاد فی سبیلہ, اللہ اور اس کے رسول سے زیادہ پیاری ہیں یا اللہ کی راستے میں کوشش سے زیادہ پیاری ہے, تو اب تم اے مسلمانوں عذاب کے قابل ہو. ظاہر ہے کہ مسلمان مخاطب ہیں, کافروں سے کیا لینا دینا, کافروں کے تو ایمان ہی نہیں ہوتا, یہ تو دعوے ایمان کرنے والے لوگ مخاطب ہیں. تو اب وہ کیا چیز ہیں, تمہارے والدین, ماں باپ جو بھی ہیں, تمہارے بھائی, تمہارے بیٹے, بیٹے بیٹی جو بھی اولاد, اور تمہارے جوڑے, بیوی کے لیے شوہر, شوہر کے لیے بیوی, و عشیرتکم, اور تمہارے رشتہ دار, و اموال اقترفتموها, جو مال تمہیں تم نے جمع کر رکھا ہے, اور و مساکن و تجارتا تخشون کسادہا, اور وہ تجارت جس میں نقصان سے تم ڈرتے ہو, اور تجارت میں تخشور نہ کسا دہا, و مسا کے نہ تردو نہا, اور وہ گھر جس میں تم رہتے ہو. یہ آٹھ چیزیں ہیں. اب ہمیں تو یہ ہم نے تو ان ساری چیزوں سے دل لگایا ہوا ہے, اور در حقیقت یہ جو میں دونوں آیات میں یہ آپ کو 116 اور 117, من يدعو مع الله الا ناخر, ہم تو اللہ کو نہیں پکار رہے. آپ خود سوچ لیں کہ ہماری نظر میں اللہ کی کیا حیثیت ہے, ہماری زندگی میں اللہ کی بڑائی کی, اللہ کی عظمت کی, اللہ کی الوہیت کی ہماری نظر میں تو کوئی اہمیت نہیں ہے, بس ایک نام ہے جو ہم جپے جا رہے ہیں, ایک نام لیے جا رہے ہیں زبان سے, اور تو کوئی اہمیت نہیں ہے اللہ تعالیٰ کی. میں حقیقی بات کر رہا ہوں, سب سامنے کر رہا ہوں, قصے کہانیاں نہیں بیان کر رہا, حقیقی بات کر رہا ہوں. ہماری آج کے مسلمان کی نظر میں اللہ جل شانہ و جل جلالہ کی کیا اہمیت ہے, کیا ہمیں اس کے وجود کا احساس ہے زندگی گزارتے وقت؟ ہم تو اللہ کو بھلائے رکھتے ہیں, دین کو تو ہم نے کھیل تماشا بنا لیا ہے. ابھی یہ ساری باتیں ہم فاتخذتموہم سخریا حتی انسوکم ذکری, اسی مشغلے میں ہم پڑے میں, وتجعلون رزقکم انکم تکذبون, اللہ اکبر. تو آپ سوچیں سامنے دکھانے اس بات پہ کہ ہم کس کو پکار رہے ہیں. لہو دعوت الحق, پکارنا اللہ کو سچا ہے. سچی بات یہ, ایک ذات ہے وجود, حقیقی وجود ایک ذات ہے اللہ. دوسروں کو تو اگر ہم یاد کریں گے تو اس کی وجہ سے یاد کریں گے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے نور ہیں اور اس کے محبوب ہیں اور اس کے رسول ہیں, حضور کو تو اس حیثیت میں ہم یعنی جانتے ہیں, عبدہ و رسولہ,
اللہ کے بندے ہیں، اس کے رسول ہیں۔ تو یہ بات نوٹ کر لیں۔ دیکھیں، اصل جو بات ہے وہ پکارنا ہے۔ اللہ نے اب یہاں بھی پکار کا مطلب ہے، یعنی الفاظ پکار کیا ہے؟ وَمَن يَدْعُ مَعَ اللَّهِ إِلَٰهًا آخَرَ لَا بُرْهَانَ لَهُ بِهِ، جس نے بھی غیر کو پکارا اللہ کے سوا، ہم پکار رہے ہیں غیر کو۔ میں تھوڑا سا رک جاتا ہوں یہاں پہ، اس بات پہ سوچیں۔ دیکھیں، بڑا نازک مرحلہ ہے۔ آپ اگر ویسے گزر جائیں گے اس بات سے تو یہ تو آپ کی مرضی ہے، اللہ تعالیٰ تو کھول کے بیان فرما رہے ہیں وضاحت کے ساتھ کہ بھئی اور کسی کو پکارنا، سچا پکارنا تو اللہ کا ہے جو کہ سچا بادشاہ ہے۔ اور جو آیت نمبر 116 ہے اس میں بھی یہی مضمون ہے، ملک الحق، بڑائی اس سچے بادشاہ کی ہے تو پکارنا بھی اس کو بنتا ہے۔ بادشاہ ایک ہے، مالک الملک ذو الجلال والاکرام، بادشاہوں کا مالک ہے، بادشاہی کا مالک۔ وہ ہم کبھی کبھی یہاں دنیا میں کہتے تھے نا کہ یہ بادشاہ گھر ہے، بنانے والا ہے، ظاہر ہے۔ بیدہ الملک، تبارک الذی بیدہ الملک، بہت بابرکت ہے وہ ذات جس کے ہاتھ میں بادشاہی ہے۔ تو مسئلہ دیکھیں، رک جائیں تھوڑا سا، سوچیں، اپنے اوپر رحم کریں۔ صرف اللہ کو پکارنا سچا ہے، یعنی حق ہے، کیونکہ وہ سچا بادشاہ ہے۔ فتعال اللہ الملک الحق، اللہ تعالیٰ ہی بڑا ہے۔ اللہ بالا ہے، برتر ہے، اللہ بادشاہ حقیقی۔ لا الہ الا ہو، اس کے سوا کوئی الہ ہے نہیں۔ دیکھیں، یہ ساری مضمون جو ہے، یہ ساری سورت کا یہی مضمون ہے۔ میں تو آپ کو کہہ رہا ہوں، یہ تین آیات جو ہم پڑھ رہے ہیں، 16, 17, 18، اس میں سارے مضمون، بلکہ سارا قرآن ہی ہے اس میں۔ میں تو اور کیا، قرآن کا دیکھیں بنیادی جو مطالبہ ہے وہ بندگی کا ہے، اللہ کا مطالبہ جو ہے۔ تمام پیغمبر رب کی بندگی کی دعوت لے کے آئے۔ انسان کی کامیابی اللہ نے بندگی میں رکھ دی ہے۔ زندگی آمد برائے بندگی، اور زندگی بے بندگی شرمندگی۔ اور میں دیکھیں، بہت افسوس سے یہ بات کہہ رہا ہوں کہ ہم بندگی کے مفہوم کو سمجھتے نہیں ہیں۔ ہم نے تو چند چیزوں کو محدود، بندگی کو محدود کر دیا ہے چند چیزوں تک۔ اوہو، مجھے تو ابھی نماز رہتی ہے، میری تو نماز قضا ہونے والی ہے، اوہو ابھی تو نماز بھی پڑھنی ہے، اور روزے تو میں نے لازمی رکھنے، زکوٰۃ بھی دینی ہے مجبوراً یا خوشی سے، جو بھی ہے، اور حج پہ نہیں گیا تو پھر لوگ کہیں گے کہ اتنے مالدار ہو، حج بھی نہیں کیا، تمہارے پاس تو پیسے ہیں، چلو حج بھی ایک چکر لگا کے آتے ہیں مکہ مدینے کا۔ یہ دیکھیں، ہماری جو ساری پریکٹس ہے اسلام کی، یہ صرف زبانی ہے اور دکھاوا ہے۔ آپ برا نہ مانیں، لیکن بات یہی ہے کہ یہ ایک دکھاوا ہے۔ دیکھیں، کبھی ہم نے اسلام کے متعلق غور نہیں کیا کہ اسلام ہے کیا، اس کا بنیادی مدعا کیا ہے، یہ کیوں ہے۔ جب ہی تو دیکھیں، ہم اسلام سے، قرآن سے، اللہ سے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے بے نیاز ہو کے زندگی گزار رہے ہیں۔ اللہ کی ہدایت اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ حسنہ آج کے مسلمان کے لیے کوئی اہمیت نہیں رکھتا۔
یہ خواہشات کے تابع کر لیا ہے ہم نے سب کچھ. ٹھیک ہے نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج، کلمہ، یہ زبانی، یہ روایتی طور پہ ہم پڑھتے ہیں، لیکن ہمیں اسلام کا حقیقی مطلب نہیں معلوم، اس کا مدعا نہیں معلوم، اس کی ضرورت کو بھی ہم نہیں جانتے. دیکھیں انسان وہ کام کرتا ہے جس کی وہ ضرورت محسوس کرے. اب قرآن تو اللہ کا راستہ آپ کو بتاتا ہے، ان ھذا القرآن یہدی للتی ہی اقوى. قرآن تو آپ کو اللہ کا راستہ بتاتا ہے. اس بات پہ ذرا سوچیں نا، مجھے جلدی نہیں ہے مضمون ختم کرنے کی، اس بات پہ سوچیں کیوں آخر قرآن سے ہم نے منہ موڑ لیا ہے. اس لیے کہ قرآن ہماری ضرورت محسوس ہی نہیں کرتے ہم. قرآن کو سمجھنا اور یعنی سمجھنا، تدبر جسے کہتے ہیں، وہ گرامر وغیرہ کی میں بات نہیں کر رہا جو مدرسے میں آپ کو پڑھایا جاتا ہے، تدبر قرآن، اور پھر اس کے تقاضوں پر عمل کرنا، یہ ہماری ضرورت ہے نہیں حقیقی طور پہ، ورنہ تو ہم کرتے. دیکھیں جو ہماری حقیقی ضروریات ہیں اس کی طرف اس وقت ہم متوجہ ہیں. کل دکان پہ جانے کی آپ کی نظر میں اہمیت ہے، یا نوکری ہے اس پہ جانے کی اہمیت ہے، یا جو بھی آپ کام کر رہے ہیں، صبح ہی اٹھتے ہیں، اور یا خاتون خانہ ہے اس کو اپنے صبح اپنے بچے اسکول بھیجنے کی فکر ہے، ہمیں ہر کام کی فکر ہے. بچے ابھی چھوٹے ہیں، وہ بیٹیاں بھی چھوٹی ہیں، خاتون خانہ کہتی ہیں متوسط طبقے کی کہ بھائی چھوٹی چھوٹی چیزیں ہم جوڑ کے رکھیں گے، یہ میرا میں جو زیور لائی ہوں، چلو یہ بچی کا ہوا، اس پہ اب زکوٰۃ نہیں بنتی، یہ میں نے اس کو دے دیا، تو زکوٰۃ بھی پھر ہم نہیں دیتے. مختلف ہیلے بہانے جو بھی ہے، لیکن دیکھیں میں آپ کو صرف یہ بات کروں کہ ہمیں قرآن کی ضرورت محسوس نہیں کرتے، کیونکہ ہم نے کبھی سوچا ہی نہیں ہے قرآن کے بارے میں. کبھی آپ نے سوچا ہے؟ آپ مجھے بتائیں، زندگی میں کبھی آپ نے سوچا ہے کہ قرآن کی مجھے ضرورت کیا ہے؟ نو. صرف ایک سوال میں آپ کو چھوڑ کے جا رہا ہوں آج، کبھی ہم نے یہ سوچا ہے اپنی زندگی میں، چاہے آپ 60 سال کے ہیں، 70 سال کے ہیں، یا جتنے بھی ہیں، کہ قرآن کی مجھے ضرورت کیا ہے؟ یہ ہم نہیں سوچتے، تو بات تو پھر ختم ہو جاتی ہے. میں تلاوت کرتا ہوں، میرے ساتھ دہرائیے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، فتعال اللہ الملک الحق لا الہ الا هو رب العرش العظیم کریم. ومن يدع مع الله الہا آخر لا برہان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اب ان آیت کی تلاوت اور ترجمہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا. فتعال اللہ الملک الحق لا الہ الا هو رب العرش الکریم. تو خدا جو سچا بادشاہ ہے، اس کی شان اس سے اونچی ہے، اس کے سوا کوئی معبود نہیں، وہی عرش بزرگ کا مالک ہے.
وَمَن يَدْعُ مَعَ اللَّهِ إِلَٰهًا آخَرَ لَا بُرْهَانَ لَهُ بِهِ فَإِنَّمَا حِسَابُهُ عِندَ رَبِّهِ إِنَّهُ لَا يُفْلِحُ الْكَافِرُونَ. اور جو شخص خدا کے ساتھ اور معبود کو پکارتا ہے جس کی اس کے پاس کچھ بھی سند نہیں تو اس کا حساب خدا ہی کے ہاں ہوگا، کچھ شک نہیں کہ کافر رستگاری نہیں پائیں گے. وَقُلْ رَبِّ اغْفِرْ وَارْحَمْ وَأَنْتَ خَيْرُ الرَّاحِمِينَ. اور خدا سے دعا کرو کہ میرے پروردگار مجھے بخش دے اور مجھ پر رحم کر، اور تو سب سے بہتر رحم کرنے والا ہے. اس کے ساتھ ہی آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا. اگلے درس میں انشاءاللہ ملاقات ہوگی. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کل